الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوست اور ساتھیو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولا ترکنوا الى الذین ظلموا فتمسکم النار وما لکم من دون اللہ من اولیاء ثم لا تنصرون اے لوگو ظالموں کے طریقے کی طرف مائل مت ہو ان کے طریقے کی طرف جھکاؤ اور میلان بھی اختیار مت کرو کہ پھر اس کے نتیجے میں تمہیں جہنم کی آگ پکڑ لے گی اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی کام بنانے والا نہیں ہے پھر کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہوگا اللہ نے ظالموں اور نافرمانوں کے طریقے کی طرف جھکاؤ اور میلان اختیار کرنے سے بھی منع فرمایا اس لیے گناہ کبیرہ کی جو فہرست سنائی جاتی ہے اس میں ایک گناہ کبیرہ لکھا ہوا ہے کافروں کی رسمیں پسند کرنا اگر آدمی ان رسموں کو اختیار نہ کرے مگر ان کو پسند بھی کرے تو آدمی کا ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے اللہ تعالیٰ میری آپ کی سب کی حفاظت فرمائے جو شخص جس سے محبت کرے گا وہ ان کے ساتھ سمجھا جائے گا المرء مع من احب بہت سے کام بظاہر دیکھنے میں چھوٹے معلوم ہوتے ہیں علماء ان سے سختی کے ساتھ روکتے ہیں عام لوگوں کو دین کی پوری واقفیت نہ ہونے کی وجہ سے اشکال ہوتا ہے کہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر علماء کیوں سختی کرتے ہیں تو بات اصل میں یہ ہے کہ وہ عمل دیکھنے میں بظاہر چھوٹا سا نظر آتا ہے مگر وہ اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ اندر کس کی محبت ہے آدمی جس کی محبت اختیار کر رہا ہے وہ کون ہے اور ایک ہی دل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی محبت ہو اور فاسقوں فاجروں ظالموں اور نافرمانوں کے بھی محبت ہو دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی ہیں آدمی عمل کیوں اختیار کر رہا ہے کسی کی محبت عظمت اس کے دل میں آ گئی جس کی محبت و عظمت اس کے دل میں آئی وہ کون ہے وہ اللہ کے فرما برداروں میں سے ہے نیک لوگوں میں سے ہے یا نافرمان اور برے لوگوں میں سے ہے اگر اللہ پر ایمان اور اللہ سے محبت ہے تو اللہ کے نافرمانوں کی محبت دل میں نہیں آ سکتی دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی ہیں اسی وجہ سے بعض چھوٹی باتوں پر بھی علماء سختی سے منع کرتے ہیں روک ٹوک کرتے ہیں آدمی کیوں اختیار کرتا ہے ان طریقوں کو سنت سمجھ کر ٹخنوں سے اوپر کپڑا کرنا دشوار معلوم ہوتا ہے لیکن جب کوئی فیشن میں کرتا ہے تو لوگ ٹخنوں سے اوپر بھی کر لیتے ہیں گھٹنوں کے نیچے بھی کر لیتے ہیں گھٹنوں کے اوپر بھی کر لیتے ہیں اور ران تک بھی کر لیتے ہیں ذرا بھی نہیں شرماتے ہیں پھر ویسے ہی پہن کے گاڑی پہ بھی پھرتے ہیں تھوڑی بھی شرم نہیں آتی ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طور پر سلیقے والی داڑھی رکھنے کے لیے کہا جاتا ہے
تو شرم آتی ہے، اور جب کچھ نافرمان لوگ بندروں جیسی داڑیاں رکھتے ہیں تو لوگ بندروں جیسی داڑیاں چھوڑ لیتے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں وہ داڑھی ہے بھی ایسی شکل اور وضع میں کہ وہ دیکھ کے کچھ اچھا بھی نہیں معلوم ہوتا، اور جو سنت کے مطابق ہر طرف سے برابر داڑھی ہوتی ہے تو دیکھ کے خوبصورتی معلوم ہوتی ہے۔ حضرت حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دو سگے بھائی ہوں اور بالکل ہم شکل ہوں، ان میں سے ایک داڑھی والا ہو اور ایک بغیر داڑھی والا ہو، دونوں کو کھڑا کر کے تم مجھے بتا دو کہ دونوں میں سے کون خوبصورت نظر آ رہا۔ دو بھائی بالکل ہم شکل ہوں، ایک کے چہرے پہ داڑھی نہ ہو اور ایک کے چہرے پہ داڑھی ہو، دونوں کو کھڑا کر کے بتا دو کہ دونوں میں سے کون خوبصورت نظر آ رہا ہے۔ وہ خوبصورت نظر آئے گا جس کے چہرے پہ داڑھی ہوگی۔ فرشتوں کی تسبیح ہے، سبحان من زین الرجال باللحا والنساء بالذوائب، پاک ہے وہ پروردگار جس نے مردوں کو داڑھی سے زینت بخشی ہے اور عورتوں کو سر کے بالوں سے زینت بخشی ہے۔ تو بہرحال میرے دوستو، آدمی یہ داڑھی کیوں رکھ رہا ہے؟ سوال یہ ہے، اب اس داڑھی کے رکھنے پہ کوئی ثواب نہیں ملے گا، کیوں؟ بلکہ عذاب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ داڑھی ایک فلمی اداکار کو دیکھ کے رکھی ہے تم نے، سنت سمجھ کے، دین کا حکم سمجھ کے تو ایک انچ بڑھانے کے لیے تیار نہیں تھے، اور اب یہ تین تین انچ، وہ بھی ایسی آڑی ٹیڑی بگڑی ہوئی کہ سلیم الفطرت لوگوں کو دیکھ کے چہرہ بھی اچھا نہیں معلوم ہو رہا ہے، وہ بھی چھوڑ رہے ہو۔ بہت پہلے ایک مرتبہ ہمارے ایک عزیز نے بیگی پینٹ چلا تھا، اس وقت بہت، تو بیگی پینٹ ایسا تھا کہ جو اوپر سے ڈھیلا بھی ہوتا تھا ہمارے شلوار کی طرح، اور نیچے پینچے کے پاس تنگ ہوتا تھا، اور ٹخنوں سے اوپر بھی رہتا تھا بالکل۔ تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ سنت کے مطابق ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اول تو یہ پہنا گیا ہے ایک پاپ سنگر کی نقل میں، نام نہیں لیتا میں، اس وقت اس پاپ سنگر کا بہت نام تھا، اور اس نے وہ بیگی پینٹ پہنا تھا جو ٹخنوں سے اوپر تھا، تو سارے لوگ پہننے لگے تھے، اس وقت سب پہننے لگے تھے، کسی کو شرم نہیں آئی تھی، اس وقت کسی نے مولویوں کو نہیں کہا۔ سوال مولوی کا نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ تو آپ کے پاس حوالے تھے کہ تکبر سے نہیں ہیں اور فلاں ہیں اور چنا ہیں، اور ایک ایسا شخص جو عام آدمی بھی نہیں ہے بلکہ جس کا فسق و فجور مشہور ہے، وہ اگر اوپر پہن لیتا ہے تو سب پہن لیتے ہیں، اس وقت حوالہ نہیں یاد آتا، تکبر کی قید یاد نہیں آتی، اس وقت کوئی اور بات یاد نہیں آتی، اس وقت سب کر لیتے ہو۔ تو سوال اوپر یا نیچے کرنے کا نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ کس کی محبت تمہارے دل میں بیٹھ گئی ہے، اور یہ بہت خطرناک بات ہے، بہت خطرناک بات ہے۔ گناہ کرنے سے آدمی کافر نہیں ہوتا، جب تک گناہ کو برا سمجھتا ہے اس کا ایمان باقی رہتا ہے، مگر دل میں کسی اور کی محبت کا آ جانا اور ایسوں کی محبت کا آنا جو اللہ کے نافرمان ہیں، ایمان کے لیے بڑا خطرہ ہے، بڑا۔ تو اس وقت اس عزیز سے میں نے کہا تھا کہ پھر بھی میں مان لیتا ہوں کہ یہ سنت کے مطابق ہے، مگر جب فیشن بدلے تو یہ نہیں بدلنا چاہیے۔ مگر جب فیشن بدلا تو جس کا اندیشہ تھا وہی ہوا، جب فیشن بدلا تو پینٹ بھی بدل گیا۔ اس وقت مسلم معاشرے میں غیر اسلامی کلچر بہت بڑھ رہا ہے، خالی تقریریں سننے سے کام نہیں ہونے والا ہے، بہت فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی آندھرا کے ایک علاقے میں سفر پہ گیا تھا تو ایک غیر مسلم لیڈر کی شہر میں اتنی تصویریں لگی ہوئی تھیں کہ کچھ پوچھیے مت۔ تو لوگوں نے بتایا کہ آج اس کا برتھ ڈے ہے، اس وجہ سے تصویریں لگی ہوئی ہیں۔ شام میں ایک مسلمان جو سیاسی لوگوں سے ہی تعلق رکھتے تھے وہ ملے، میں نے کہا آپ کے لیڈر نے تو ایسی تصویریں لگائی ہیں اپنی برتھ ڈے کی، معلوم ہو رہا ہے کہ اس کا ڈیتھ ڈے آنے والا نہیں ہے، اس کا، اس کی موت کا دن بھی تو ضرور آنے والا ہے۔ ایک کاغذ پہ نقشہ بناؤ، پروجیکٹر پہ آج کل بنا بنا کے دکھاتے ہو، سمجھاتے ہو، ایک نقشہ بناؤ، ایک طرف پیدائش لکھی ہوئی ہو اور ایک طرف موت لکھی ہوئی ہو، اور ریل کی پٹری کی طرح ایک نشان بناؤ برت سے ڈیتھ کی طرف، اور پھر اس کے بعد غور کرو کہ یہ جو برتھ ڈے منا رہے ہو تم، کس چیز کا برتھ ڈے منا رہے ہو؟
یہ ٹرین ادھر سے چلی ہے پیدائش سے اور اس کا آخری اسٹیشن موت ہے، یہاں سے وہاں جا رہی ہے، جیسے جیسے یہ آگے بڑھ رہی ہے سمجھ لو ایک ایک سال کا ایک ایک اسٹیشن ہے، تو یہ کس اسٹیشن کے قریب ہو رہی ہے؟ موت کے اسٹیشن سے قریب ہو رہی ہے، اور موت کب آنے والی ہے اس کا تو کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق اس امت کی عمر عام طور پر 60 سے 70 کے درمیان ہے، اگر ہم مان لیں 70 سال کی عمر ہے، حالانکہ سب کی نہیں ہوتی، ہم اور آپ خود دیکھتے رہتے ہیں کو کوئی بھی کسی بھی وقت جا سکتا ہے، جس کے متعلق ہمیں خیال و گمان بھی نہیں ہوتا، اور سنتے ہیں تو ہم کو خود جھٹکا لگ جاتا ہے، کبھی کبھی تو وہ ہمارا رشتہ دار بھی نہیں ہوتا مگر اس کی موت کی خبر سن کے ہمیں دھچکا لگ جاتا ہے، کہہ رہے کس کی موت کی اطلاع مل رہی ہے، سوچ بھی نہیں سکتا تھا کوئی آدمی کہ اس کا انتقال ہو جائے گا، اور ایک آدمی چلتے پھرتے چلا جاتا ہے، اور کتنے ایسے ہیں جو بستر پہ ہیں برسوں سے مگر موت ابھی ان کا موت کا وقت ان کا نہیں آیا، تو اول تو معلوم ہے ہی نہیں، اور اگر مان لیا جائے کہ چلو چلو صاحب 70 سال کی عمر ملے گی، تو یہ جو آپ کا ایک ایک سال گزر رہا ہے ہم اور آپ موت کے اسٹیشن سے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ موم بتیوں کو بجھانا خود یہ بتاتا ہے کہ یہ بجھی ہوئی موم بتیوں کا جشن ہے، 25 موم بتیاں پھو پھو کر کے بجھا دی گئی ہیں، ارے عقل سے کام لو، کس چیز کا جشن منا رہے ہو، اور جلنے والی موم بتیاں کتنی ہیں اس کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے، کب وقت آ جائے گا کچھ معلوم نہیں ہے۔ آدمی کی موت ایسی ہے کہ انسان ہر لمحہ موت سے قریب ہوتا جا رہا، خیر وہ تو ایک غیر مسلم ہے، احکام کا مکلف نہیں ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ مسلمانوں کے معاشرے میں بھی یہ وبا بڑھتی جا رہی ہے۔ پہلے تو ہم لوگوں کو اپنا برتھ ڈے معلوم کرنے کے لیے ڈائری نکالنا پڑتا تھا، بڑوں سے پوچھنا پڑتا تھا، کون یاد رکھتا تھا بھائی تاریخ، لیکن اب جب سے ہر جگہ ڈاکومنٹیشن میں نام لکھنا پڑ رہا ہے اور برتھ ڈے ڈیٹ آف برتھ لکھنا پڑ رہا ہے، تو اب آدھار پہ بھی ہے اور لائسنس پہ بھی ہے اور ہر جگہ ہے، اور یہاں تک کہ ہم نے اپنے فون والوں سے کہا نہیں ہے مگر ان کے فارم میں ہم نے ڈیٹ آف برتھ ڈالی ہے، تو ہمارے کیلنڈر میں آٹومیٹک انہوں نے داخل کر دیا ہے ہماری برتھ ڈے کو۔ اب معلوم ہوا کہ صاحب دوستوں کو پتا چل رہا ہے کہ اس دوست کی سالگرہ ہے، تو معلوم ہو رہا ہے کہ صبح اٹھنے تک اس کے فوٹو لگا دیے جا رہے ہیں اور رات بھر ہنگامہ کیا جا رہا ہے، آدھی رات کو شور مچایا جا رہا ہے۔ مسلمان نوجوانوں عقل اور ہوش سے کام لو، امت کہاں جا رہی ہے، انسانیت کہاں جا رہی ہے، اور تم اپنی جوانی اور صلاحیت کو کن کاموں میں برباد کر رہے ہو؟ ان نوجوانوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے اور بچوں کی فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بچے بڑے ہو جاتے ہیں ہمارے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، لوگ مدرسے میں لاتے ہیں 7th 8th 10th کی عمر میں کہ مدرسے میں داخل کرانا چاہتے ہیں، ہم پڑھانا چاہتے ہیں، تو میں پوچھتا ہوں کہ آپ پڑھانا چاہتے ہیں یا بچہ پڑھنا چاہتا ہے؟ ہم پڑھانا چاہتے ہیں، تو اب آپ نہیں پڑھا سکتے، ختم ہو گئی عمر۔ 3rd 4th میں جب تھا اس وقت آپ لاتے تو آپ پڑھا سکتے تھے، آج 7th 8th میں آ گیا ہے، 9th 10th میں آ گیا ہے، اب آپ نہیں پڑھا سکتے۔ اب اگر بچہ خود پڑھنے کے لیے تیار ہو تو ضرور پڑھ سکتا ہے، ہم کو سرپرست سے بھی کبھی ربط نہیں کرنا پڑتا ویسے بچوں کے، اور جب بچہ نہیں پڑھنا چاہتا ہے تو اب ماں باپ نہیں پڑھا سکتے۔ بہت سے لوگ اس عمر میں فکر نہیں کرتے اور بعد میں پریشان ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی اولاد کو نماز کے لیے کہو جب وہ 7 سال کے ہوں، اور ان کو نماز چھوڑنے پر ان کی پٹائی کرو جب وہ 10 برس کے ہوں۔ آدمی اس وقت فکر کرے گا تو بچے خود نمازی بنیں گے، لوگ فکر اس وقت کرتے ہیں جب بچہ 15 سال کا ہوتا ہے، بچہ ہمارا نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو اب 15 سال کی عمر میں فکر کرنے سے کیا فائدہ ہے؟ بچہ اب ہماری نہیں مانتا ہے، ہماری بات نہیں مانتا ہے، دوستوں میں رہتا ہے، باہر پھرتا ہے، ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ بہرحال اب بھی دعا کرو، اللہ سے مانگتے رہو، روتے رہو، اپنی کوتاہیوں پر توبہ استغفار کرتے رہو، اور ہر نماز کے بعد دعا مانگو، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ مانگو، اور مانگنے کے طریقے سے مانگو، دعا پڑھ تو رہے ہیں مانگتے نہیں ہیں، مانگنے کے طریقے سے مانگو اللہ سے، اس کی عطا میں کوئی کمی نہیں ہے۔
اپنے بچوں کی فکر کیجئے، جوانوں کی بھی فکر کیجئے، بچے تو ابھی نرم ہیں ہمارے ہاتھ میں ہیں، مگر ہمارے گھروں کا کلچر خود غلط رخ پر چلا گیا ہے، ٹی وی ہے، موبائل ہے، اور چیزیں ہیں، اور اسکولوں میں بھی ماحول ایسا ہی ہے، ہم لوگ بھی بغیر سوچے سمجھے اسکولوں میں داخل کرا رہے ہیں، کیسی نازک اور حساس عمر ہے اور ہم ایسے اسکولوں میں داخل کر رہے ہیں، اور ذرا بھی ہمارے سرپرستوں کو احساس نہیں ہے، ان کو بس یہ فکر ہے کہ ہمارے بچے کو ایسی اچھی پڑھائی ملنی چاہیے کہ ہمارا بچہ اچھا کمانے والا بن جائے، اور میرے دوستو 3 سال کے بچے، 4 سال کے بچے، 5 سال کے بچے دور نہیں ہیں، میں کہتا ہوں اپنی اس مسجد کے قریب ہے وہ اسکول جہاں 90% مسلمانوں کے بچے ہیں، اور خالی گیٹ کے پاس کھڑے رہو آپ کو تو میوزک سنائی دے گی، آپ کو نرسری، ایل کے جی، یو کے جی کے بچوں کو صبح سے شام تک گانے بجانے میوزک میں رکھ رہے ہیں، اللہ سے ڈرو، جواب بچوں سے زیادہ تو ہم سے طلب کیا جائے گا، سوال ہم سے کیا جائے گا، کس چیز کے حوالے کر رہے ہو بچوں کو؟ بعض چیزوں میں تو غیر مسلموں سے زیادہ بے عقلی اختیار کر رہے ہیں ہمارے نوجوان، ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، ابھی پتنگ پلانے کا زمانہ گیا، بعض چیزیں تو ایسی، ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ان غیر بھائیوں کو عقل آ گئی ہے مگر ہم لوگ بے وقوف اور پاگل ہو رہے ہیں، ان سے زیادہ ہمارے بھائی حرکتیں کر رہے ہیں۔ ابھی خبر آئی کہ بھائی 26 سال کا ایک نوجوان شادی ہو کر کے صرف 3 مہینے ہوئے اور پتنگ پلاتے ہوئے مر گیا، اللہ اس کو معاف فرمائے، ہم سب معافی کے طلبگار و خواستگار ہیں، اللہ اسے بھی معاف فرمائے، ہمیں بھی معاف فرمائے، مگر جو زندہ ہیں ان کو سمجھ اور عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ بھائی 26 سال کی کیسی عمر ہے، 3 مہینے کی بیوی کو اس نے بیوہ کر دیا اور اپنی زندگی اس پتنگ کو پلاتے ہوئے اس نے ضائع کر دی۔ قریب پہ معلوم ہوا کہ 9 برس کا ایک بچہ وہ 4th منزل سے گرا، اس کا انتقال ہو گیا۔ ایسی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، اور موقعوں پر بھی ایسی ہے، دیوالی کے موقع پر بھی ایسی ہے، مسلمانوں کے متعلق اطلاع مل رہی ہے کہ وہ اور زیادہ کر رہے ہیں، شادیوں میں آتش بازی کر رہے ہیں، ہولی کے موقع پر رنگ پھینک رہے ہیں، اور چیزوں میں بھی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے محبت کرو، اس پر دل اتنا مطمئن اور دل کو اتنا انشراح ہو کہ ہمیں کوئی اور طریقہ پسند نہ آئے، کسی اور سے نفرت نہیں کرنا ہے ہمیں، ہمیں اپنے برادران وطن سے اچھے تعلقات رکھنا ہے، غمخاری کا، ہمدردی کا، مدارات کا، مواسات کا معاملہ کرنا ہے ان کے ساتھ، مگر طریقہ اپنا اختیار کرنا ہے، طور طریقے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم کو اختیار کرنا ہے۔ آدمی جس سے محبت کرے گا اس کے ساتھ سمجھا جائے گا، ظالموں کے طریقے کی طرف مائل مت ہو۔ اور میرے دوستو ابھی بھی وقت ہے، بالخصوص جو بچے ہمارے چھوٹے ہیں، گھر کے ماحول کی فکر کرو اور اپنے بچوں کی وہیں سے تربیت کرو، ورنہ بعد میں یہ بچے ہاتھ سے نکل جائیں گے تو پھر اس نقصان کی کبھی کوئی تلافی نہیں ہو سکے گی، اور ہمارے معاشرے میں جو غیر اسلامی رسم و رواج بڑھتے جا رہے ہیں ان کے اوپر روک لگاؤ، اپنے بچوں کا ذہن بناؤ، اسکولوں میں بھی بچوں سے برتھ ڈے پوچھی جاتی ہے، وہ کیا جاتا ہے، بچوں کا ذہن بناؤ، بچوں کو دوسری طریقے سے خوش کرو، اور بچوں سے کہو کہ ہم تم کو دوسرے وقت کھلونے لا کے دیں گے، سائیکل لا کے دیں گے، مگر یہ ہم کو نہیں کرنا ہے، یہ ہمارے پیارے نبی کا طریقہ نہیں ہے، تھا بھی نہیں ہے، یہ اولیاء اللہ کا طریقہ نہیں ہے، بزرگوں کا طریقہ نہیں ہے، صلحاء نیک لوگوں کا طریقہ نہیں ہے، انگریزوں کا، یہودیوں کا، فاسقوں کا، فاجروں کا طریقہ ہے جو انہی کے ذریعے سے آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہماری، آپ کی اور ہماری اولاد کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سنتیں ادا فرمائے۔